آج کا व्लॉग बनाने का मेरा मकसद ना कोई व्यूज़ गेन, कोई वॉच टाइम, कोई सब्सक्राइबर के लिए नहीं है और ना मैं आपको बोलूँगी। आज जो व्लॉग मैं बना रही हूँ ना, वो मेरे दिल की आवाज़ है, वो मेरे दिमाग की आवाज़ है, वो इस पाकिस्तान की हर औरत की आवाज़ है। और अगर आप साहिब औलाद हैं तो ये वीडियो पूरी देखिएगा। 10 मिनट की वीडियो है, लेकिन शायद किसी तक मेरी कोई बात पहुंच जाए और कोई बंदा इस बात पर जो है ना वो अमल कर ले और खुदारा इस बात पर अमल कर लें, अपने बच्चों की हिफाजत करें। अगर आप साहिब औलाद हैं ना, तो आज के वक्त में आपके लिए सिर्फ ये दुआ काफ़ी नहीं रही कि या अल्लाह मेरे बच्चों की हर मुसीबत से महफूज रख। आप ये दुआ करें आपका बच्चा घर से बाहर जाए तो खैरियत से वापस आ जाए। कभी कोई मासूम बच्ची घर से कोई चीज़ लेने निकलती है तो वो वापस आ जाए। कभी कोई जान पहचान वाला मासूम बच्चों के एतमाद और हिफाजत को तोड़ देता है। अपनी औलाद के मामले में ना किसी पर आंखें बंद करके भरोसा ना करें, ठीक है। इस दौर में इंसानों की शक्ल में भेड़िए हमारे आसपास घूम रहे हैं। ये बात तो कुरान में भी है कि इस दुनिया में इंसानों की तादाद से ज़्यादा शयातीन है, ठीक है ना। किसी के चेहरे पर नहीं लिखा हुआ होता कि वो कौन है, ठीक है। हमारे माँ बाप ने हमें पाला है ना, आप लोगों की हिफाजत की है, आप लोगों को इस टाइम तक पहुंचाया है, इस काबिल बनाया है कि आप लोग आज जो है ना वो साहिब औलाद हो चुके हैं। आप छोड़ दे दुनिया के काम, आपको कोई मेडल नहीं देगा। पेट पालना है ना, पेट पालना है आप लोगों ने, अपने बच्चों का पेट पालना है यार। उनकी हिफाजत तो करें ना, आप उनकी हिफाजत करें। जब आप लोग ऐसा कैसे कह सकते हैं कि भाई हमारे साथ नहीं होगा, फ़लाने के साथ होगे। ये जो रीसेंट इंसिडेंट हुआ है, ये जो 1.5 साल की बच्ची है, 18 माह की बच्ची, वो जो कराची में हुआ है, आप उस बच्ची की माँ की आपने सुनी है, बात सुनी है? आप सुनिए, मेरी बेटी का नाम भी एज़ल है और मेरी बेटी साल की है, और मैं उसको एक मच्छर नहीं काटने देती यार। मैं जब उस बच्ची की माँ की आवाज़ सुनती हूँ ना कि मेरी बेटी 1.5 साल की और वो 3 आदमी थे, लड़के थे, जो भी थे, अल्लाह गरक करे उनको, मैं कहती हूँ यार इंसानों की रूह नहीं कांपती। इतने छोटे, मतलब इतनी मासूम बच्ची। हम लोग बच्चों को जब हिफाजती टीका लगवाने लेके जाते हैं ना, तो उनको जब दर्द होता है तो माँ का दिल कांप जाता है यार, माँ का दिल। और ये नहीं कि मैं सिर्फ बेटियों का कह रही हूँ, बच्चे तक महफूज नहीं हैं। मेरे साथ एक वाक़या हो चुका है मेरी बेटी के साथ। अल्लाह ताला ने हमें एक, समझे, हमें कहते हैं कि कोई दिया लिया आगे आ गया था, ठीक है। हमें अल्लाह ताला ने एक इशारा दिया कि अब मैं अपने बच्चों को ना सुपारे नहीं भेजती, मैं अपने बच्चों को ट्यूशन नहीं भेजती, ठीक है। मैं अपने बच्चों को घर पे पढ़ाती। मैंने अपना फुल एंड फाइनल फुल डे टाइम मैंने सिर्फ अपने बच्चों को। और अब आप ये ना कहेंगे शर्माएं उनसे, बच्चों को नहीं बता रहे, या हम अपने बच्चों को कैसे। अगर आप नहीं बताएंगे तो बाहर से कोई बता देगा यार, बाहर से कोई बता देगा अपने आपके बच्चों को कि भाई ये इस तरह नहीं है, ये इस तरह है, ठीक है। आप बताएं अपने बच्चों को, आप बताएं बेटा ये इस तरह है, ये इस तरह है। उनको खुल के बताएं कि ये चीज़ गलत है, ये चीज़ जो है ना वो ठीक है, सही है ना। देखिए, हर सहूलत हमें नहीं मिल सकती ना। वो कहते हैं ना हर इंसान को हर चीज़ जो है वो नहीं मिलती। आप किसी पे आप ना देखें, वो कहते हैं ना एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती है, ठीक है जी, हम ये बात मान लेते हैं। आप किसी पर यकीन ना करें। आप यही देखें कि हर शख्स दरिंदा है, ठीक है ना, हर शख्स दरिंदा है। अपने सगे बाप के अलावा, अपनी माँ के अलावा, कोई चाचा, मामा, ताया। यार ये जो मोबाइल है ना, मोबाइल इसने तबाह कर दिया हमारा माशरा, तबाह कर दिया हमारा माशरा। मेरा छोटा ही बेटा, जो मैंने आपको इसकी पिक्चर, 5 साल का है, इसको मैं घर से बाहर नहीं जाने देती। मैं कहती हूँ ना सीखे ये बाहर जाके कुछ भी, घर पे हर चीज़ दूंगी, जो चीज़ मुंह से निकालेगा कि कुछ टाइम इसका घर पे जो है ना वो गुजर जाए, मैं नहीं भेजती बाहर। मैं इनकी मोबाइल पे निगरानी करती हूँ, मैं इनकी टीवी पे निगरानी करती हूँ, मैं इनकी लैपटॉप पे निगरानी करती हूँ। मैं इनके स्कूल में 5 मिनट ये लेट हो जाए मुझे टेंशन होती है। मैं इनको पहले सुपारे जाते थे, ट्यूशन जाते, बिल्कुल हमारे घर के सामने इनका ट्यूशन है, ठीक है। लेकिन मैं अगर 5 मिनट ऊपर हो जाए ना वापसी पे इनके, मैं टेंशन में आ जाती हूँ। मैं अपने बच्चों को छोड़ के, मैंने अपने बेटे को मोबाइल ले के दिया, सिम डाल के दी है कि भाई मैं अगर घर से बाहर कहीं चली जाऊँ सौदा सर्फ लेने के लिए तो मैं उनसे कॉन्टैक्ट में हूँ, ठीक है। बिल्कुल सोशल मीडिया से आउट होना भी ज़रूरी नहीं है कि हम लोग बिल्कुल सोशल मीडिया से आउट हो जाएं आजकल के, भाई उसके बगैर भी गुजारा नहीं है, क्योंकि हमें ये कुछ बहुत सी चीज़ें सोशल मीडिया से ही मिल रही हैं। आप छोड़ दें, पार्लर जाना छोड़ दें, घर की सफाइयाँ छोड़ दें,
اپنے بچوں کو توجہ دیں. وہ خود بخود دنیا میں نہیں آگے، آپ لوگوں نے انہیں دنیا میں لائے، خاص طور پہ بیٹیاں. ٹھیک ہے نا، بیٹیوں کو بتائیں، بیٹیوں کو اپنا دوست بنائیں. میں اپنے بچوں کو کہتی ہوں بیٹا، میں ابھی صبح میں نے کہا میرا 2000 کہیں گر گیا، تو میرا بیٹا کہتے ہیں مما مجھے ملا تھا میں نے پھینک دیا. میں نے کہا مجھے آپ پہ اتنا یقین ہے کہ اگر 10 روپے بھی آپ کو ملیں گے نا تو آپ لوگ مجھے بتاؤ گے. میرے پورے خاندان کہتے ہیں آپ اپنے بچوں کے معاملے میں بہت زیادہ اوور پروٹیکٹیو ہو. میں نے کہا کیوں ہوں گی، میری اولاد ہے، میرا سرمایہ ہے، میرا سب کچھ جو ہے نا میرے بچے ہی ہیں. دیکھیں بچے چھوٹے ہیں نا، بچے چھوٹے ہیں. اب کسی کا مالی کا باغ ہو، اس میں سے کوئی بغیر پوچھے کوئی پھل توڑ کے لے جائے، کوئی پھول توڑ کے لے جائے، اور وہ پھول آپ کو روڈ پہ پڑا ہوا ملے، کتنا دکھ ہوتا ہے نا انسان کو. اسی طرح یہ تو جیتے جاگتے یار انسان ہیں، بچے ہیں ہمارے. کتنی تکلیفیں، کتنی تکلیفیں اٹھا کے ہم نے، وہ کہتے ہیں نا ماں مارتی ہے مارنے نہیں دیتی. ماں خود تھپڑ لگا دے گی نا، باپ لگائے گا، کیوں مارا تھا اس کو، پیار سے سمجھا دیتے نا. یہی بات ہے نا. اسی طرح آپ لوگ کرتے ہیں نا، مارتے ہیں اپنے بچوں کو. نہیں مارتے. بچے نا معصوم ہیں، ان کو کچھ نہیں پتہ. وہ نا ان کو آپ، وہ جیسے ایک پودا بڑا ہو رہا ہوتا ہے نا، ان کو پانی دے رہے ہوتے ہیں اس طرح. بچوں کو نہیں پتہ ہم نے آگ میں ہاتھ ڈالنا ہے نہیں ڈالنا. آپ نے ان کو بتانا ہے نا، آپ نے ان کو بتانا ہے. اگر نہیں پالنا تو پھر پیدا ہی نہ کریں نا یار، پیدا نہ کریں. ہر ٹائم ان کی حفاظت کریں، ان پہ آیت الکرسی پڑھ کے پھونکیں. ہر انسان کو اچھی نظر سے نہ دیکھیں یار، کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوا ہوتا پلیز. کسی کے یہ جو آج کل انسیڈنٹ ہو رہے ہیں، اگر ہر ماں ہر باپ اپنے بچوں کی حفاظت کرنے لگ جائے گا، ایسے درندوں سے ان کو بچانے لگ جائے گا نا، تو بچے ہمارے محفوظ رہ جائیں گے. میری ویڈیو جہاں تک پہنچ رہی ہے پلیز آپ آگے شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں. اپنے بچوں کو ہر ٹائم ان کو پروٹیکٹ کریں، ان سے نظر نہ ہٹائیں. گلی میں ہیں چیز لینے کے، ٹھیک ہے نا، تھوڑا سالن جل جائے گا، تھوڑا جھاڑو لیٹ لگ جائے گا، تھوڑا سودا صرف لیٹ آ جائے گا، بچے تو محفوظ رہیں گے نا. بچے تو محفوظ رہیں گے نا. ان کو ان کے پاپا کہتے تم بہت زیادہ وہ کرتی ہو. میں نے کہا نہیں کچھ نہیں ہوتا. تو گیا نا. کتنے واقعات یار ہو چکے ہیں یار. وہ سرگودا والا واقعہ، وہ بچی چیز لینے گئی. کیوں بھیجتے ہیں آپ دکانوں پہ، خود چلے جائیں نا. تھوڑا سا کام لیٹ ہو جائے گا نا آپ کا، بچی تو بچ جائے گی. کیوں گھر پہ آپ بچی. یار دیکھو میں آپ کو یہ بلیم نہیں کر رہی کہ بھئی آپ نے اس طرح کیا، لیکن دیکھو احتیاط جو ہوتی ہے وہ علاج سے بہتر ہوتی ہے نا. اپنے پاس رکھیں بچے نا، اپنے پاس رکھیں. ٹیوشن میں ان کی حفاظت کریں، اسکول میں جا کے پتہ کریں، بچوں سے پوچھیں کہ آپ کو جو ہے آپ کو کچھ کسی نے کچھ کہا تو نہیں ہے، آپ لوگوں کو کچھ ہوا تو نہیں ہے، کہیں تو کوئی تکلیف تو نہیں ہے بیٹا، کوئی بات تو نہیں ہے. روز ان سے پوچھیں. روز ان سے پوچھیں گے تو پھر ان کو یاد ہوگا کہ بھئی ہاں میری مما، اگر مجھے کوئی مسئلہ مسائل ہے، مجھے کوئی تکلیف ہے تو میں اپنی ماں کو بتاؤں. میری مما میری دوست ہے. دیکھیں باپ بیچارے باہر کمانے جاتے ہیں نا، ماں گھر پہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ماں کا یہ فرض ہے نا بچوں کی حفاظت کرنا، کہ بھئی بچے میرے ہیں، ان کو کھانا دینا، ان کو نہلانا دھلانا، اس کے ساتھ ان کو فرینکنیس بھی کریں. دیکھیں اب دور پہلے والا نہیں رہا، اب دور تھوڑا سا جو ہے نا وہ مشکل ہو چکا ہے. بچوں کی حفاظت اب اس دور میں بہت زیادہ مشکل کام ہے. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. اگر سوشل میڈیا کے فوائد بھی ہیں تو سوشل میڈیا کے بہت سے نقصانات بھی ہیں جن کا لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب آپ ولاگز دیکھتے ہیں، اچھے ولاگز بھی ہیں، برے ولاگز بھی ہیں. لوگ آپ کو بہت بڑی بڑی چیزیں دکھائیں گے، گاڑیاں بنگلے، لیکن ہمارے بچے اسی سے انسپائر ہو رہے ہیں. آپ ان کو نہ انسپائر ہونے دینا. اس طرح تو بہت سی باتیں اگر آپ ان کو بتائیں، اللہ تعالیٰ نے جو ہے غریبوں کے لیے جنت میں بہت اعلیٰ مقام ہوگا. ٹھیک ہے، آپ ان کو بتائیں. اگر ایک بات کا نیگیٹو ہے تو ایک بات کا پازیٹیو چیز بھی ہے. صحیح ہے نا. آپ بچوں کو پازیٹیو چیز بتائیں نا. بچے صرف آپ کے بچے ہی آپ کے پاس آخر میں بچ جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں. اور اگر باپ جو ہے نا باہر کمانے جا رہا ہے نا، آپ بولیں کہ بھئی کمانا بھی ہے ہم نے، تو ماں کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے نا، ماں کی ذمہ داری ہے. ماں بچوں کو سمجھائے نا بیٹا یہ چیز ٹھیک ہے، یہ چیز غلط ہے. میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں کہا تھا کہ بات یہ ایک ایسا ٹاپک ہے نا، نان اسٹاپ ٹاپک ہے. اس کے لیے یہ 10 منٹ بہت کم ہے، بہت کم ہے 10 منٹ. اور میرے کانوں میں جب اس بچی کی ماں کی آوازیں گونج رہی ہیں نا، تو میں اپنی بچی کو سینے سے لگا لیتی ہوں. میں کہتی ہوں یار نہیں، میں تو اس کو ایک سوئی بھی نہ چبھنے دوں. اور اس طرح کے درندے ہمارے آس پاس جو ہے نا وہ گھوم رہے ہیں. اپنی آنکھیں کھولیں، اپنے بچوں کی حفاظت کریں،
ان کو اپنے سینے سے لگا کے رکھیں، ان کو اپنے گھر پر رکھیں، ان کو اپنا گھر کا ٹائم دیں، ان کو باہر نہ بھیجیں، ان کو باہر نہ بھیجیں، گھر میں بھی ان کی حفاظت کریں، باہر بازار میں بھی ان کی حفاظت کریں، ہر جگہ ان کی حفاظت کریں، ٹھیک ہے نا۔ اپنے بچوں کسی پر یقین نہ کریں اپنے بچوں کے معاملے میں، بچے بہت انمول اور بہت ہی معصوم چیز ہے، خدا را اپنے بچوں کی حفاظت کریں، خدا را اپنے بچوں کی حفاظت کریں۔ یہ ٹائم جو ہے نا وہ واپس نہیں آنا، یہ ٹائم واپس نہیں آنا، سب کچھ مل جائے گا، اولاد واپس نہیں ملتی۔